نیشنل حسن قرآن و محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نور کا سما بتاریخ 4 مارچ 2019 بروز سوموار بعد از نماز عشاء نور کا ہے با مقام جامعہ مسجد گلزار مدینہ اقبال والا منڈی موڑ امن آباد گجرانوالا پاکستان نور کا ہے سما حضرت علامہ محمد عبدالمناف سچیاری قادری گجرانوالا تلاوت قرآن قاری المقری الشیخ اسلام فکری عبدالستار مصر تلاوت قرآن ثانی محمود شہاد عبداللہ فکری انڈونیشیا تلاوت قرآن قاری المقری الشیخ حبیبی فضیلت الشیخ رجا ایوب تنزانیہ افریقہ تلاوت قرآن قاری محمد اسلم چشتی گجرانوالا نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نعت گو شاعر حافظ محمد نوید مقبول شاکر نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حافظ محمد سہیل نظر کیو ٹی وی لاہور خصوصی خطاب صاحبزادہ پیر محمد سعد الرحمان نقش بکشی مجددی آستانہ عالیہ عیدگاہ شریف راول پنڈی نور کا ہے سما نور کا ہے سما زیر نگرانی ڈاکٹر محمد مشتاق احمد ڈار نقشبندی مجددی محمد خلیل الرحمان بٹ نقشبندی مجددی زیر اہتمام بزم رضا موڑ امن آباد گجرانوالا پاکستان نیز یہ محفل پاک آپ یوٹیوب فیس بک اور کیبل پر لائیو دیکھ سکتے ہیں فون نمبر 03064-71-265 03054-95-315 محفل پاک میں شرکت فرما کر ثواب درائے حاصل کریں